बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। जब हम अपने बहन भाइयों की मेडिकल स्टोरी सुनते हैं तो हम सब के माइंड में अक्सर ये क्वेश्चन आता है कि हमारे इन बहन भाइयों की ज़िंदगी में कैसे मोजज़ात हुए, अल्लाह ताला ने इनकी दुआओं को इतनी जल्दी कैसे कबूल कर लिया, इन्होंने किस तरह पढ़ा, किस टाइम में पढ़ा और कितने अरसे के लिए पढ़ा। और फिर हम उनका अपने साथ कंपैरिजन करते हैं कि हम तो अल्लाह ताला से काफ़ी अरसे से, सालों से दुआएं कर रहे हैं लेकिन हमारी दुआएं कबूल नहीं हो रही। अल्लाह ताला हमारे ऊपर जो बंद दरवाजे हैं उनको नहीं खोल रहे, तो इसकी क्या वजह है। तो आज की वीडियो में मैं आपके साथ वो तमाम रीज़न शेयर करूंगी जिसकी वजह से आपकी दुआएं कबूल नहीं हो रही, आपकी हाजात पूरी नहीं हो रही, अल्लाह ताला आपकी ज़िंदगी में मोजज़ात नहीं कर रहे। और उसके साथ साथ मैं आपके साथ अपनी एक सिस्टर की मेडिकल स्टोरी शेयर करती हूँ और उसके बाद मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि आपने इस सूरा को किस तरह पढ़ना है। तो आपने वीडियो को लास्ट तक लाजमी देखना है। आप सब ने भी ये नोट किया होगा कि जब हम दुआएं करते हैं हम अल्लाह ताला से कुछ बड़ा मांग रहे होते हैं, ऐसा कुछ मांग रहे होते हैं जो हम लोगों को नामुमकिन लग रहा होता है, तो हमारे दिल में कहीं ना कहीं शक आ जाता है। शैतान हमारे दिल में वसवसे पैदा कर देता है कि ऐसा तो मुमकिन ही नहीं है। तो वो जो शक होता है, वो जो हमारे दिल में वसवसे होते हैं, वही असल में हमारी दुआओं की कबूलियत में रुकावट बनते हैं। तो अगर आप सब भी चाहते हैं कि आपकी दुआएं फौरन कबूल हों तो आपने इन 3 चीज़ों पे लाजमी अमल करना है कि जब आपने दुआ करनी है तो आपकी नीयत साफ होनी चाहिए, आपके दिल में किसी के लिए हसद नहीं होना चाहिए, बुग़्ज़ नहीं होना चाहिए, और दुआएं आप सिर्फ दुनियावी दिखावे के लिए ना कर रहे हो। और दूसरी बड़ी चीज़ कि आपको यकीन कामिल होना चाहिए। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह से इस हाल में दुआ करो कि तुम यकीन रखते हो कि तुम्हारी दुआ ज़रूर कबूल होगी, और यकीन करें कि आपकी कोई ऐसी दुआ नहीं है जो अल्लाह के साथ ज़ाया कर दे। दुआओं की कबूलियत की 3 स्टेजेस होती हैं। मैंने बार बार अपनी वीडियोस में इनको डिस्कस किया है। पहली स्टेज ये होती है कि आपकी दुआ फौरन कबूल हो जाती है और आपको वही सब मिलता है जो आप अल्लाह ताला से मांग रहे होते हैं। और इसकी दूसरी स्टेज ये होती है कि आपकी दुआओं के बदले में आपके ऊपर से कोई बड़ी मुसीबत, कोई बड़ी मुश्किल टाल दी जाती है। और तीसरी स्टेज ये है कि आपकी दुआएं आखिरत के लिए महफूज हो जाती हैं, जो मैं समझती हूँ कि सबसे बेहतरीन है हमारे हक के लिए। तो आप दुआएं मांगते हुए कंजूसी ना किया करें, अल्लाह ताला से अल्लाह की शान के मुताबिक मांगा करें और कंसिस्टेंटली अल्लाह से मांगते रहा करें। अल्लाह ताला से मायूस ना हुआ करें, ना उम्मीद ना हुआ करें। तो फिर देखें आपकी जिंदगी दिनों में कैसे बदलती है। तीसरी इम्पोर्टेंट चीज जो हमारी दुआओं को कबूल करवाती है वो हमारा अमल है। ऐसा ना हो कि हम कुरान पाक पढ़ रहे हों, अस्कार कर रहे हों, सुन्नतों के बारे में सीख रहे हों, लेकिन हम उस पे अमल ना कर रहे हों, हम उसको अपनी जिंदगी में शामिल ना करें हो, तो फिर इसका कोई फायदा नहीं होगा। आप जो जो सुन्नतें सीख रहे हो, कुरान पाक की सूरा को पढ़ रहे हो, आप उनको समझने की कोशिश किया करें, उनके अंदर जो अहकामात हैं उनको अपनी जिंदगी में इम्प्लीमेंट करने की कोशिश किया करें। फिर आप खुद देखेंगे कि आपकी दुआएं कैसे रास्ता बना लेती हैं। और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दुआ मोमिन का हथियार है, दीन का सतून है और आसमान और जमीन के दरमियान का नूर है। लेकिन याद रखें उस दिल की दुआ कबूल नहीं होती जो गाफिल होता है, जो बेध्यान होता है और उसके दिल में शक व शुबात होते हैं, जिसका दिल गुनाहों से बड़ा होता है, तो उसकी दुआ अल्लाह की ज़ात हरगिज कबूल नहीं करती। तो आपने जब भी दुआ करनी है आपको यकीन होना चाहिए कि मेरी ये दुआ ज़रूर कबूल होगी। और अल्लाह ताला खुद कुरान पाक में फरमाते हैं, मुझे पुकारो मैं तुम्हारी दुआ कबूल करूंगा। लेकिन इस आयत में क्या शर्त है कि आपकी नीयत साफ हो, आप हलाल रिस्क खाते हो, आपको कामिल यकीन हो कि अल्लाह की ज़ात मेरी दुआओं को कबूल ज़रूर करेंगी। तो फिर आपकी दुआएं कबूल होती ही होती हैं और आपका यकीन, आपका तवक्कुल आपकी दुआओं को कबूलियत तक ले जाता है। और अब मैं आपके साथ अपनी एक सिस्टर की मेडिकल स्टोरी शेयर करती हूँ। इस सिस्टर ने मेरे साथ अपनी मेडिकल स्टोरी 2 वीक्स पहले भी शेयर की थी कि इनके फर्स्ट बेबी की बर्थ के बाद ही इनका हार्ट का प्रॉब्लम स्टार्ट हो गया था। ये इस वजह से बहुत ज़्यादा परेशान थी और डॉक्टर की तरफ से भी कोई पॉजिटिव रिस्पॉन्स नहीं था। तो इसके बाद इन्होंने सूरा बकरा को पढ़ना स्टार्ट कर दिया और सूरा बकरा के जरिए अल्लाह ताला से मांगना शुरू कर दिया। और फिर कैसे हो सकता है कि जब आप सूरा बकरा के जरिए यकीन के साथ, तवक्कुल के साथ अल्लाह ताला से कुछ मांगे तो अल्लाह की ज़ात आपको खाली हाथ लौटा दे। तो इस मेरी बहन की ज़िंदगी में मोजज़ा ये हुआ कि जो रिपोर्ट्स उनकी कुछ मंथ पहले ख़राब आई थी, जिसकी वजह से डॉक्टर भी डिसअपॉइंट थे और इनको भी बहुत मायूसी हुई थी, वही रिपोर्ट्स कुछ मंथ के बाद बिल्कुल क्लियर आ गई और डॉक्टर्स भी हैरान थे कि ये कैसे मुमकिन है। और
بے شک قرآن شفا ہے۔ اور اسی کمنٹ میں میری اس سسٹر نے مینشن کیا تھا کہ ابھی میری بہت خواہش ہے اور میں اس نیت سے سورہ بقرہ کو بھی پڑھ رہی ہوں کہ اللہ کی ذات مجھے اپنے گھر کی حاضر نصیب فرما دے۔ اور آج 2 ویکس کے بعد یہ میری سسٹر کہتی ہیں الحمدللہ سسٹر میری دعا قبول ہو گئی ہے اور میں رمضان میں عمرے کے لیے جاؤں گی ماشاءاللہ۔ اور یہ سسٹر کہتی ہیں کہ میں بہت سی سورہ کو پڑھتی ہوں لیکن خاص طور پہ یہ صرف سورہ محمد، سورہ بقرہ اور سورہ یوسف پڑھنے سے ہوا ہے۔ اور بے شک جو لوگ یقین کے ساتھ مانگتے ہیں اور اللہ تعالیٰ سے مانگنا نہیں چھوڑتے، اللہ کی ذات ان کی زندگی میں معجزات بھی کرتی ہیں، ان کی دعاؤں کو بھی قبول کرتی ہیں اور ان کی دعاؤں کو ایسے قبول کرتی ہیں کہ ان کا دل خوش کر دیتی ہیں۔ اب میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں کہ آپ کس ٹائم میں سورہ بقرہ کو، سورہ محمد کو اور سورہ یوسف کو پڑھیں۔ یقین کریں کہ اگر آپ صرف ایک سورہ کو ہی پورے یقین کے ساتھ، توکل کے ساتھ، اخلاص کے ساتھ پڑھ لیتے ہیں تو اللہ تعالیٰ اس سورہ کی برکت سے ہی آپ کی زندگی کو مکمل بدل دیتی ہے۔ اللہ کی ذات یہ دیکھ کے نہیں نوازتی کہ ہم نے کتنا پڑھا ہے اور کیا کیا پڑھا ہے۔ اللہ کی ذات ہماری نیتوں کو دیکھتی ہے کہ ہم نے پڑھا کس طرح ہے، کتنے اخلاص کے ساتھ پڑھا ہے، کتنے یقین کے ساتھ پڑھا ہے۔ سب سے بڑی مسٹیک جو ہم کرتے ہیں کہ جب ہم اپنی پریشانی میں ہوتے ہیں، اپنے مشکل میں ہوتے ہیں تو ہم اللہ کی ذات کو بہت پکارتے ہیں، اور جب اللہ کی ذات ہمارے لیے آسانیاں پیدا کر دیتی ہیں، ہمارے کاموں کو آسان بنا دیتی ہیں، ہمارے لیے راستے بنا دیتی ہیں، تو ہم اذکار کو کرنا چھوڑ دیتے ہیں، ہم اللہ تعالیٰ سے مانگنا چھوڑ دیتے ہیں۔ اور اسی ریلیٹڈ ہی اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتے ہیں اور جب انسان کو تکلیف پہنچتی ہے تو وہ ہمیں پہلوؤں پر لیٹے، بیٹھے یا کھڑے پکارتا ہے، پھر جب ہم ان کی تکلیف کو دور کر دیتے ہیں تو وہ چلا جاتا ہے گویا اس نے کبھی ہمیں اس تکلیف کے لیے پکارا ہی نہ ہو۔ اور یہ رویہ دل کی قوت، ایمان کو کمزور کر دیتا ہے۔ تو آپ خود سوچیں کہ ہم خود ہی ہیں جو اپنی پریشانیوں کو، اپنی مشکلات کو دعوت دیتے ہیں۔ جب ہم اللہ تعالیٰ کو کنسسٹنٹلی پکارتے رہیں گے، اللہ تعالیٰ سے مانگتے رہیں گے تو ہمارے اوپر سے آنے والی مصیبتیں ٹلتی رہیں گی۔ اللہ کی ذات ہمیں آزمائش میں مبتلا نہیں کریں گی، لیکن ہم ہیں کہ ہم اللہ تعالیٰ کو پکارنا چھوڑ دیتے ہیں، اللہ سے مانگنا چھوڑ دیتے ہیں۔ تو اب جو میرے بہن بھائی اپنی مشکلات سے نکلنا چاہتے ہیں، اپنی پریشانیوں کا حل چاہتے ہیں، آپ نے سب سے پہلے کنسسٹنٹلی پڑھنا ہے۔ ایسا نہیں کرنا کہ آپ نے 1 دن پڑھ لیا، 2 دن پڑھ لیا، یا پھر آپ نے 1 ویک کے لیے پڑھ لیا اور اس کے بعد چھوڑ دیا۔ آپ نے ایسا نہیں کرنا، آپ نے کنسسٹنٹلی پڑھنا ہے۔ اب پڑھنا آپ نے ان 3 سورہ کو اس طرح ہے کہ آپ تہجد میں سورہ بقرہ پڑھنے کی نیت کر لیں۔ تہجد سے لے کے آپ نے عشاء تک سارا دن میں سورہ بقرہ کو ڈیفرنٹ سیٹنگز میں بیٹھ کے کمپلیٹ کر لینا ہے، اور آپ نیت کر لیں کہ آپ ڈیلی ایٹ لیسٹ 3 بار سورہ محمد کی تلاوت کریں گے۔ اس کو بھی آپ دن میں کسی بھی ٹائم میں پڑھ سکتے ہیں۔ اور آپ نے سورہ یوسف کو صرف ایک ہی بار میں پڑھنا ہے، اور آپ نے عشاء میں یا پھر آپ نے اس کو فجر میں پڑھنا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے سارا دن میں استغفار کرنا ہے، درود پاک پڑھنا ہے۔ ان 2 اذکار کو تو آپ بالکل سکپ نہ کیا کریں۔ سورہ بقرہ پڑھنے سے آپ کے گھر سے شیطان بھاگ جائے گا، آپ کے گھر میں جو نحوست ہے، جو لڑائی جھگڑے ہیں، جو فسادات ہیں، وہ سب ختم ہو جائیں گے۔ اور سورہ محمد پڑھنے سے آپ کے اوپر سے بند دروازے کھل جائیں گے۔ اللہ کی ذات آپ کے ناممکن کاموں کو ممکن بنا دیتی ہیں، اور اللہ تعالیٰ خود فرماتے ہیں اے ایمان والو، اگر تم اللہ کی مدد کرو تو وہ تمہاری مدد کرے گا اور تمہارے قدم مضبوط کر دے گا۔ تو آپ کیوں اللہ تعالیٰ سے مدد نہیں مانگتے؟ ہم بہت جلدی اللہ سے مایوس ہو کے لوگوں سے مانگنا شروع کر دیتے ہیں، تو پھر اللہ کی ذات ہمیں لوگوں کا محتاج ہی کر دیتی ہیں۔ سورہ محمد پڑھنے کا ایک سب سے بڑا بینیفٹ یہ ہے کہ آپ کے اندر فیصلہ کرنے کی صلاحیت پیدا ہوتی ہے۔ اب کچھ لوگ ایسے ہوں گے جو کوئی کام کرنا تو چاہتے ہیں لیکن وہ اس کشمکش میں ہیں کہ میں اس کو سٹارٹ کروں یا نہ کروں۔ ان کے مہینوں اسی چیز کے فیصلے میں گزر جاتے ہیں اور وہ صحیح فیصلہ نہیں کر پاتے۔ تو اس سورہ کو پڑھنے کی برکت سے آپ کے اندر درست فیصلے کرنے کی صلاحیت پیدا ہو جائے گی، اور اس کے ذریعے آپ کی کامیابی کے دروازے کھل جائیں گے۔ اور سورہ یوسف پڑھنے سے ہمارے اندر صبر پیدا ہوتا ہے، ہمارے اندر ایک امید پیدا ہوتی ہے کہ بے شک ہر مشکل کے بعد آسانی ہے۔ اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم خود فرماتے ہیں سورہ یوسف کو پڑھو کیونکہ یہ غمزدہ دلوں کو سکون دیتی ہے۔ تو جب ہم سورہ یوسف کو پڑھتے ہیں اور اس میں حضرت یوسف علیہ السلام کے واقعے کو سمجھتے ہیں تو ہمارے اندر ایک بہت ہی امید پیدا ہو جاتی ہے کہ جیسے
جیسے اللہ کی ذات نے حضرت یوسف علیہ السلام کو کنویں سے نکال کے مصر کا وزیر بنا دیا، اسی طرح اللہ کی ذات ہماری مشکلات کو بھی حل کر دیں گے۔ ہماری مشکلات، ہماری پریشانیاں تو اس کے آگے کچھ بھی نہیں ہے۔ تو جب آپ سورہ یوسف کو پڑھتے ہیں تو آپ کو یہ یقین ہو جاتا ہے کہ اللہ کے فیصلے میں دیر ضرور ہے لیکن وہ ہمارے حق میں بہترین ہوں گے۔ تو آپ سب نے ان اذکار کو اپنی زندگی میں ضرور شامل کرنا ہے اور اس کے ذریعے اللہ تعالیٰ سے مانگنے ہیں۔ لاسٹ میں ہم اپنے ویورز کے لیے دعا کر دیتے ہیں۔ راشدہ پروین، میشا شفیق، علیشا ناز، رانی خان، عمران خان، یاسمین، صبا، قریشی ماربل، مہرین مصطفیٰ، فاطمہ کڈز کلیکشن، خاتون وحیدہ، شیخ اشرف، افرین، ریاض، فاطمہ شہزادی، سنبل مشتاق، مصباح لطیف، حمیرہ راجپوت، ہبہ نعمان، مہنور، کرن انور، لائبہ انصاری، اسما خٹک، فاطمہ، مائلہ، داؤدوان ایرہا، ارشد اختر، محمد سبحان اذان، نور ملک، شاہدہ بیگم، حمنہ احمد، روز پٹر، رفعت سلطانہ، ماریہ، سمرین، ارسلان، علی خان، فضا راجپوت، انس خان، محمد خضر، راشدہ پروین، فاطمہ پروین، ایوب خان، عزیر، ابوبکر رحمان، اقرا فیصل، گلناز، شفیق، نازیہ، رخسانہ خاتون، عائشہ حیدر، نیلم۔ اللہ پاک میرے ان تمام بہن اور بھائیوں کی جو مشکلات ہے وہ سب دور ہو جائے۔ جو رزق کے لیے پریشان ہے اللہ پاک ان کے لیے حلال طیب کو زیادہ رزق کا انتظام فرما دیجیے۔ جو میری بہنیں اولاد کی حاجت رکھتی ہیں اللہ پاک انہیں نیک اور صالح اولاد سے نوازیے، اور جو میری بہنیں اپنے رشتوں کے لیے پریشان ہیں اللہ پاک ان کے لیے نیک اسباب پیدا فرما دیجیے۔ اللہ پاک ہم سب کے والدین کو صحت تندرستی والی زندگی عطا فرمائیے، آمین ثم آمین۔ نیکسٹ ویڈیو تک اسٹے ٹیون، اسٹے بلیس، اللہ حافظ۔